बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ, लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। बहरी जहाज के अरशे की रेलिंग से टेक लगाए मैं समंदर में उतरे चांद के अक्स को घूर रहा था। जहाज सुबह रफ्तारी के साथ अपना सफर तय कर रहा था। मुझे अपनी कैबिन में बेचैनी सी हो रही थी तो मैं अपनी कैबिन से निकल के अरशे पे आया। रात के 3 बज रहे थे। अरशा बिल्कुल खाली था। तमाम मुसाफिर अपने अपने कैबिनों में आराम कर रहे थे, जबकि जहाज का अमला अपने कामों में मगन था। मैं अकेला ही अरशे पे खड़ा समंदर को घूर रहा था। ये बहरी जहाज अमेरिका से फ्रांस जा रहा था। मैं उस जहाज में मेक्सिको से बैठा था। हवाई जहाज की निस्बत मैं बहरी जहाज के सफर को तरजीह देता हूँ, शायद इसलिए कि मुझे शाही सवारी लगती है। मैं कल दोपहर को इस जहाज में मेक्सिको की बंदरगाह से बैठा था। अब ये जहाज मुझे 6 दिन के सफर के बाद फ्रांस के साहिल पे उतारेगा। मैं 2 माह से अमेरिका और मेक्सिको के सैर को निकला था और अब अपना सफर खत्म करके अपने वतन फ्रांस लौट रहा हूँ। कल दोपहर में इस बहरी जहाज ने मेक्सिको की बंदरगाह से लंगर उठाया और फ्रांस की जानिब अपना सफर शुरू किया, जो 6 दिन पर मुहित है। जहाज में बैठते वक्त मैं यही दुआ कर रहा था कि 6 दिन का सफर है, लिहाजा अगर सफर में अच्छे साथी मिल जाएं तो सफर खुशगवार गुजरता है। और खुदा ने मेरी सुन ली। मुझे कैबिन नंबर 7 अलाट हुआ, जो आखिरी कैबिन था। कैबिन नंबर 59 और 68 मिस्टर फेब्रिक्स मार्कोस के पास था, जो अपनी खूबसूरत बीवी पामेला मार्कोस और अपनी जवान साली सूफी रोड्स के साथ सफर कर रहे थे। मेरी उनसे मुलाकात कल शाम हुई। मिस्टर फेब्रिक्स मार्कोस एक जिंदा दिल इंसान है, लिहाजा मेरी उनसे फौरन दोस्ती हो गई। उनकी बीवी पामेला मार्कोस थोड़ी रिसीव खातून है, मगर उनकी जवां साली सूफी रोड्स एक मॉडर्न और जिंदा दिल लड़की है। मेरी इस फैमिली से फौरन दोस्ती हो गई, खास तौर पे फेब्रिक्स मार्कोस से और उनकी साली सूफी रोड्स से। कल रात 12 बजे तक सूफी मेरे साथ ही जहाज के बार में बैठी थी। उसने मेरे साथ काफी डांस भी किया। सूफी तो शायद और रुकती, मगर सूफी की बहन पामेला मार्कोस उसे जबरदस्ती अपने साथ कैबिन में ले गई। मिस्टर और मिसेस मार्कोस और सूफी रोड्स के साथ बनने से मुझे कभी इम्कान था कि मेरे सफर के ये 6 दिन काफी अच्छे और दिलचस्प गुजरेंगे। सूफी के जाने के बाद मैं भी अपना जाम खत्म करके अपने कैबिन में चला गया। चूँकि मैं काफी थका था, लिहाजा फौरन ही मुझे नींद आई, मगर 2 ही घंटे के बाद मेरी आंख खुल गई और मैं बेचैनी महसूस करने लगा। अमूमन बहरी सफर के दौरान इस तरह घबराहट होती है, लिहाजा कुछ देर में अपने बिस्तर पे लेटा रहा। फिर जब मेरी बेचैनी खत्म ना हुई तो मैं अपने बिस्तर से उठा, अपने कैबिन से निकलकर अरशे पे आया और अरशे के रेलिंग से टेक लगा के समंदर को घूरने लगा। समंदर पुरसुकून था, आसमान पे चांद निकला था, फिजा मुकम्मल साफ थी और बहरी सफर के लिहाज से आइडियल मौसम था। हवा भी ठंडी और फरहत बख्श चल रही थी। मुझे यहाँ के सुकून मिला तो मैंने इत्मीनान की ठंडी सांसें भरी और अरशे की जानिब देखने लगा। अरशे पे कोई न था, अरशा बिल्कुल खाली था। मैं कुछ देर तक अरशे को घूरता रहा, फिर समंदर को देखने लगा। उसी वक्त मुझे कुछ खटखट की आवाज सुनाई दी, साथ ही किसी की कुर्ब में डूबी सिसकारियां भी मेरे कानों से टकराई तो मैं चौंक उठा। सिसकारियों की आवाज इतनी पुरदर्द थी कि मेरा दिल धड़क उठा। साफ महसूस हो रहा था जैसे कोई शदीद जख्मी हालत में रो रहा हो। मैंने आवाज की सिमत में देखा, मगर अरशे पे अंधेरा था। चांद की रोशनी इतनी नहीं थी कि सब कुछ वाज़ेह नजर आए। मैं मलकजी रोशनी में आंखें फाड़े आवाज की तरफ देख रहा था, मगर मुझे इस सिमत कुछ नजर नहीं आया तो मैं उस सिमत की जानिब बढ़ा। कौन है वहाँ? मैं उस तरफ बढ़ते हुए बोला, मगर जवाब में मुझे से समंदर के मौजू का शोर और समंदरी हवा की साएं सुनाई दी। कौन है वहाँ? मुझे बताओ, मैं तुम्हारी कुछ मदद करूँ। मैं दोबारा बोला, मगर इस बार कोई आवाज नहीं आई तो मैं मजीद उस सिमत की जानिब बढ़ा जहाँ से पहले सिसकारियों की आवाज आई थी। उस जानिब लाइफ बोट्स और छोटी कश्तियां बंधी हुई थी। बड़े बहरी जहाजों में इमरजेंसी के लिए ये छोटी कश्तियां और लाइफ बोट्स रखी होती हैं कि खुदा न खास्ता अगर जहाज को कुछ नुकसान हो जाए और वो सफर करने के काबिल ना रहे तो मुसाफिर इन
کشتیوں کے ذریعے اپنی جان بچا سکیں۔ میں ان کشتیوں کے قریب پہنچا تو میں نے دیکھا کہ ایک نہایت دبلا پتلا آدمی جس کے پورے جسم پہ سفید پٹیاں بندھی ہے، اس کے پاس سے عجیب سی بو آ رہی ہے۔ وہ شخص وہاں کھڑا تھا۔ کون ہو تم؟ میں نے اس شخص سے پوچھا۔ میں ایک بد نصیب اور قسمت کا مارا شخص ہوں جسے اس کے اپنوں نے دھوکہ دیا۔ وہ شخص بولا۔ تمہیں کس نے دھوکہ دیا اور اس وقت تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ کیا تمہیں میری مدد کی ضرورت ہے؟ میں نے ایک ہی سانس میں اس شخص سے کئی سوالات کر ڈالے۔ تم یہ کشتی کھول کر اسے سمندر میں اتارنے میں میری مدد کر سکتے ہو؟ وہ شخص میرے دیگر سوالات کو نظر انداز کر کے میری آخری سوال کے جواب میں بولا۔ اس شخص کی بات سن کے میں خاموشی سے اسے دیکھتا رہا۔ مجھے اس شخص کی بات پہ بڑی حیرانی ہو رہی تھی کہ یہ شخص اتنی رات کو ایک چھوٹی کشتی کیوں سمندر میں اتارنا چاہتا ہے۔ اسی وقت میرے ذہن میں ایک دھماکہ ہوا۔ میرے دماغ میں یہ خیال آیا کہ یہ شخص کوئی مجرم ہے اور جہاز میں کوئی جرم کر کے بھاگنا چاہتا ہے۔ شاید جہاز میں کسی شخص کے پاس سے اس نے کوئی قیمتی چیز چرائی ہو۔ اس سوچ کے میرے ذہن میں آتے ہی میں نے تیکھی نظروں سے اس شخص کو دیکھا۔ تمہارا نام کیا ہے؟ میں نے اس شخص کو تیکھی نظروں سے گھورتے ہوئے پوچھا۔ شینے گارشیا ڈرباز، اس شخص نے اپنا نام بتایا۔ میکسیکن ہو؟ پلیز میری مدد کرو۔ شینے گارشیانا نے دوبارہ مجھ سے درخواست کی۔ تم جہاز سے فرار ہونا چاہتے ہو؟ کہیں تم نے جہاز سے کچھ چرایا تو نہیں؟ نہیں، تم غلط سمجھ رہے ہو، میں نے جہاز پر چوری نہیں کی، شینے گارشیلا بولا۔ تو پھر تم کشتی کیوں سمندر میں اتارنا چاہتے ہو؟ میں نے پوچھا۔ وہ دراصل اس کشتی میں ایک لاش موجود ہے اور میں نہیں چاہتا کہ کسی کو معلوم ہو کہ یہاں کوئی لاش ہے، شینے گارشیا نے جواب دیا تو میں اچھل پڑا۔ میرے پورے جسم میں سنسنی کی ایک لہر دوڑ گئی۔ تم نے کسی کو قتل کیا ہے؟ میں سراسیمگی حالت میں بولا۔ نہیں، قتل تو ان لوگوں نے کیا ہے، میں تو صرف انصاف کر رہا ہوں، شینے گارشیا بولا۔ تمہارے انصاف کی ایسی کی تیسی، میں ابھی جہاز کے عملے اور کیپٹن کو تمہارے بارے میں اور اس قتل کے بارے میں جا کر بتاتا ہوں۔ نہ جانے تم نے کس بے گناہ کو قتل کر دیا ہے۔ میں غصے سے چیخا تو شینے گارشیا دھیرے سے مسکرایا اور پھر اس نے میری آنکھوں میں دیکھا۔ تم ایسا نہیں کر سکتے۔ اگر تم نے اس قتل کے بارے میں کسی کو کچھ بتایا تو میں تمہیں ایسی دردناک موت دوں گا جس کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے، شینے گارشیا بولا۔ اس کی آواز میں ایسی گرج تھی کہ میں لرز کے رہ گیا۔ میرے سارے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ خوف نے مجھے اپنے حصار میں لے لیا۔ میرا دل کر رہا تھا کہ فوراً وہاں سے بھاگ جاؤں، مگر میرے پیر من بھاری ہو چکے تھے اور میرے ہی پیروں نے میرا حکم ماننے سے انکار کر دیا تھا۔ میں خوف سے لرزتا ہوا وہیں کھڑا تھا اور شینے گارشیا میری آنکھوں میں دیکھتا ہوا دھیرے دھیرے میری جانب بڑھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں ایسی چمک تھی کہ میں کوشش کے باوجود اپنی نظریں اس کی نظروں سے ہٹا نہیں پا رہا تھا۔ میرے اعصاب دھیرے دھیرے میرا ساتھ چھوڑ رہے تھے۔ میری آنکھوں میں اندھیرا چھا رہا تھا، پھر میرا ذہن تاریکیوں میں ڈوبا اور میں بے ہوش ہو کے عرصے پہ گر پڑا۔ صبح میری آنکھ کھلی تو کچھ دیر میں خالی ذہن لیٹا رہا، پھر مجھے رات کا واقعہ یاد آیا تو میں خربڑا کے اٹھ بیٹھا۔ میں نے اپنی چاروں طرف دیکھا تو میں اپنے بستر پہ لیٹا ہوا تھا۔ میں نے جلدی سے اپنے اوپر سے چادر ہٹائی اور بستر سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ میں تو وہاں عرصے پہ بے ہوش ہوا تھا، تو پھر یہاں اپنے کیبن میں اپنے بستر پر کیسے آیا؟ ایک خیال میرے ذہن میں آیا، ضرور جی اس شینے گارشیا کی حرکت ہوگی۔ اس نے میرے بے ہوش ہونے کے بعد مجھے عرصے سے اٹھا کر اس بستر پہ لاٹ کر ڈال دیا ہوگا۔ میں سوچ رہا تھا، میرے دل کو یہ خیال زیادہ صحیح لگا۔ اس شینے گارشیا نے تو ایک قتل کیا ہے، مجھے اس بارے میں جہاز کے کیپٹن کو بتانا چاہیے۔ میں نے پھر سوچا اور جلدی سے کیبن سے نکلنے کے لیے دروازے کے سامنے پہنچا تو میں ٹھٹک کے رکا۔ میری آنکھیں خوف سے اپنے حلقوں سے باہر نکلنے لگی۔ یہ دروازے کی کنڈی اندر سے کیسے لگی؟ میں دروازے کی کنڈی پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے بڑبڑایا۔ اگر شینے گارشیا نے عرصے سے مجھے اٹھا کے کیبن میں لایا تو پھر وہ خود باہر کیسے گیا؟ اور اگر وہ کیبن سے باہر چلا گیا تو پھر اندر سے دروازے کو کنڈی کس نے لگائی؟ میں مسلسل سوچ میں ڈوبا ہوا تھا۔ میں دروازہ کھول کے باہر جانے کی بجائے واپس اپنے بستر پہ آ کے بیٹھا، رات کے واقعات پہ غور کرنے لگا۔ کہیں میں نے رات کو کوئی خواب تو نہیں دیکھا؟ اب میرا اعتماد متزلزل ہو رہا تھا۔ مجھے شک ہو رہا تھا کہ رات کا واقعہ کہیں میرے دماغ کا فطور تو نہیں ہے۔ میں سوچوں میں ڈوبا اپنے بستر پہ بیٹھا تھا کہ زور سے دروازہ کھٹکھٹانے کی آواز آئی، ساتھ ہی کسی نے میرا نام لے کر مجھے پکارا، اولیور مارٹیز۔ مجھے دروازے کے باہر سے ایک پریشانی سے بھرپور آواز سنائی تھی،
तो मैं बिस्तर से उठा, जमाई लेता हुआ दरवाजे की जानिब बढ़ा। दरवाजे की कुंडी गिरा के दरवाजा खोला तो मैंने देखा कि मेरा दरवाजा खटखटाने वाले मिस्टर एंड मिसेस फेब्रिक्स मार्कूस है। गुड मॉर्निंग मिस्टर एंड मिसेस मार्कूस। मैंने अपनी कैफियत को छुपाते हुए उन दोनों को गुड मॉर्निंग कहा। सॉरी मिस्टर मार्टिन्स, हमने आपको डिस्टर्ब किया। फेब्रिक्स ने मुझे मेरे सर नेम से पुकारते हुए मुआजरत की। कोई बात नहीं, मैं उठ चुका था। आइए अंदर आइए। मैंने फेब्रिक्स के सॉरी के जवाब में खुशदिली का मुजाहिरा किया। नहीं, हम लोग जल्दी में हैं। आपने सूफी को कहीं देखा? फेब्रिक्स ने अपनी साली के बारे में पूछा। रात को बार में थी, बस उसी वक्त आखिरी बार देखा था। हैरियत तो है ना? मैंने अब पहले फेब्रिक्स के सवाल का जवाब दिया और फिर खुद भी सवाल दाग दिया। फिर वो कहाँ गई? फेब्रिक्स मेरे सवाल का जवाब देने की बजाय बड़बड़ाने लगा। क्या सूफी कहीं चली गई है? मैंने पूछा। सूफी का कहीं पता नहीं मिल रहा। हम लोग 2 घंटे से उसे तलाश कर रहे हैं, पामेला मार्कूस ने मेरे सवाल के जवाब में कहा। हो सकता है सूफी अपनी किसी सहेली के साथ उसके कैबिन में हो। मैंने जानबूझ के सहेली कहा, वरना जितनी आजाद ख्याल की सूफी थी वो किसी मर्द दोस्त के कमरे में भी हो सकती थी। हमने हर मुमकिन जगह पे सूफी को ढूंढा मगर वो ना मिली। पामेला उलझन ज़दा लहजे में बोली, आप लोगों ने आखिरी बार कब सूफी को देखा था? अब मैं भी परेशान हो गया। रात को बाहर से आने के बाद उसने हमें गुड नाइट कहा, अपनी केबिन में चली गई। सुबह जब मैं उसके केबिन में गई तो वो केबिन में नहीं थी। पामेला बोली, आप लोगों ने जहाज के कप्तान को इन्फॉर्म किया? मैंने पूछा। नहीं, अभी नहीं। अभी हम लोग खुद ढूंढ रहे हैं। अगर वो 1 आध घंटा और ना मिली तो फिर हम जहाज के अमले को मतले करेंगे। फेब्रिक्स ने जवाब दिया और परेशानी के आलम में अपना माथा रगड़ते हुए वापसी के लिए मुड़ गया। अगर सूफी आपको कहीं नजर आए तो उसे वापसी का कहिएगा। पामेला ने वापस मुड़ते वक्त मुझे मुखातिब किया तो मैंने इकरार में सर को हिला दिया। फेब्रिक्स मार्कोस और पामेला मार्कोस के जाने के बाद मैं अपने कैबिन में वापस आया। मुझे एक बार फिर रात वाला डरावना ख्वाब याद आया तो मुझे झुरझुरी सी आई। शीने गार शार्ड अब्बास, उफ कितना भयानक चेहरा था उसका, और ऊपर से उसके पूरे जिस्म पर सफेद पट्टियां बंधी थी। उसके पास से ऐसी बू आ रही थी जैसे अमूमन हॉस्पिटल में आती है। मैं कुछ देर खड़ा सोचता रहा, फिर मैंने सर को झटक के परेशान कुन ख्यालात से छुटकारा पाना चाहा और सोचू का रुख सूफी रोड्स की जानिब मोड़ा और सोचने लगा कि आखिर सूफी बताए बगैर कहाँ जा सकती है। फिर मैंने हर किस्म के ख्यालात से पीछा छुड़ाने की खातिर फ्रेश होके डाइनिंग हॉल का रुख किया ताकि नाश्ता कर सकूं। नाश्ते से फारिग होकर मैं अर्शे पे आया जहाँ खुशगवार धूप फैली थी और बहुत से लोग उस धूप से लुत्फ अंदोज हो रहे थे। मैं भी अर्शे के रेलिंग से अपना जिस्म टिकाए समंदर की लहरों को देखने लगा, साथ ही धूप की हल्की हल्की तमाज़त से भी लुत्फ ले रहा था। उसी वक्त मेरी नजर जहाज के अर्शे के उस कोने में उठी जहाँ पे इमरजेंसी के लिए लाइफ बूट और कश्तियाँ रखी हुई थी। मैं उस जानिब नजर उठते ही मुझे रात वाला ख्वाब याद आया और साथ ही शीने गार्शिया भी मेरी नजरों के सामने घूमने लगा। मैंने सोच रखा था कि थोड़ी देर धूप से लुत्फ उठाऊं, फिर जहाज के मुसाफिरों की लिस्ट चेक करता हूँ कि शीने गार्शिया नाम का शख्स जहाज पे किस कैबिन में ठहरा है। ये सोचकर मैंने उस कोने पे एक भरपूर नजर डाली जहाँ पे रात को शीने गार्शिया मुझे मिला था। वो हकीकत थी या मेरा एक ख्वाब था? मैं इस बात की तह तक पहुँचना चाहता था। अभी मैं ये सोच ही रहा था कि अचानक जहाज के एक मुलाजिम की चीख उभरी। मैंने चीख की आवाज की सिम देखा। जहाज का एक मुलाजिम जो वर्दी में था वो इस किश्ती पे चढ़ा जिसे रात को शीने गार्शिया ने मुझे समुद्र में उतारने में मदद देने का कहा था और मैंने इनकार कर दिया था। मुलाजिम की चीख सुन के जहाज का कैप्टन और चंद मुलाजिम जल्दी से उस जानी बढ़े। मैं भी उनके साथ जहाज के उस हिस्से में पहुंचा जहाँ पर से जहाज के मुलाजिम ने चीख मारी थी। क्या हुआ गेलम, तुम क्यों चीखे हो? जहाज के कप्तान ने चीख मारने वाले मुलाजिम से पूछा। मुलाजिम का नाम गेलम था। सर, इस किश्ती में एक लाश है। गेलम थर थर कांपती आवाज में बोला। क्या? कैप्टन के साथ मेरे मुंह से भी बेसाख्ता निकला। जाओ गेलम की मदद करो, देखो वहाँ किसकी लाश है। कैप्टन ने अपने साथ आने वाले मुलाजिमों से कहा तो वो सब गेलम की जानिब बढ़ गए। थोड़ी देर की जदोजहद के बाद जहाज के मुलाजिम लाश को कश्ती से उतार कर ले आए और जहाज के अर्शे पे लिटा दिया। मैंने लाश के चेहरे की जानिब देखा तो मैं धक से रह गया। लाश का चेहरा अजियत के मारे काफी बिगड़ गया था मगर फिर भी पहचान में आ रहा था। वो लाश सूफी रोड्स की थी जिसे उसकी बहन और बहनोई सुबह से तलाश कर रहे थे। सूफी की लाश की बरामदगी की खबर जहाज में आनन फानन चारों तरफ फैली। लाश के गिर्द जहाज के मुसाफिरों का हजूम बढ़ता ही जा रहा था।
صوفی کی بہن پامیلا مارکوس اور بہنوئی فیبرکس مارکوس بھی خبر سنتے دوڑے چلے آئے۔ صوفی کی لاش دیکھ کے پامیلا اپنی ہوش کھو بیٹھی اور زور زور سے رونے لگی۔ وہ اپنی بہن کی لاش سے لپٹ جانا چاہتی تھی، مگر فیبرکس نے اسے مضبوطی سے اپنی باہوں میں پکڑ رکھا۔ تو پامیلا رو رہی تھی، بلند آواز میں صوفی کو پکار رہی تھی۔ پامیلا روتے روتے بے ہوش ہوئی تو میں فیبرکس کی مدد کی اور پامیلا کو کیبن تک لے کر آیا۔ جہاز کے مسافروں میں صوفی کی دردناک موت کی وجہ سے سراسیمگی پھیل گئی۔ جہاز کے کیپٹن ارتقال ارسو کو اس صورتحال سے نمٹنے میں مشکل پیش آ رہی تھی، مگر اس نے اپنے تجربے سے اس گمبھیر صورتحال پہ بڑی خوبصورتی سے قابو پایا اور جہاز کے مسافروں کو مطمئن کر کے ان کی کیبن میں بھیج دیا۔ پھر اس نے فیبرکس سے چند باتیں کی جو میں دور ہونے کی وجہ سے نہیں سن سکا۔ صوفی کی لاش کو ایک گھنٹے کے بعد ضروری مذہبی رسوم کی ادائیگی کے بعد بحری اصولوں کے مد نظر سمندر کی لہروں کے سپرد کیا گیا۔ جب صوفی کی لاش کو سمندر کے سپرد کیا جا رہا تھا تو میں وہاں موجود تھا۔ فیبرکس اور پامیلا بھی موجود تھے۔ فیبرکس نے مضبوطی کے ساتھ پامیلا کو پکڑ رکھا تھا۔ پامیلا کے آنسو تھمنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ آخر آنسو کے ساتھ صوفی کو سمندر کی لہروں کی نظر کر دیا گیا۔ پورا دن جہاز کے عملے کے افراد مختلف لوگوں سے پوچھ گچھ کرتے رہے۔ مجھ سے بھی صوفی کے بارے میں سوالات کیے گئے، کیونکہ رات کو آخری آدمی میں ہی تھا جس سے ملنے کے بعد پامیلا صوفی کو لے کر چلی گئی تھی۔ میں بھی اس کیس میں خاصی دلچسپی لے رہا تھا اور ساتھ ہی شینے گارشیا کو ڈھونڈ رہا تھا، مگر مجھے شینے گارشیا پورے جہاز پہ کہیں نظر نہیں آیا۔ میں نے بہانے سے جہاز پہ سوار تمام مسافروں کی فہرست بھی چیک کی، مگر شینے گارشیا ڈرباس کا نام فہرست میں شامل نہیں تھا۔ میں پریشان تھا کہ آخر وہ میرا خواب تھا یا پھر حقیقت، کیونکہ شینے گارشیا کے کہنے کے مطابق لاش تو اسی کشتی سے برآمد ہوئی جسے شینے گارشیا سمندر میں اتارنا چاہتا تھا، مگر شاید میری مداخلت کی وجہ سے وہ ایسا کرنے میں کامیاب نہ ہو سکا۔ مگر آخر شینے گارشیا جہاز میں کس جگہ چھپا تھا، اور پھر شینے گارشیا کی دھمکی جو اس نے مجھے دی تھی کہ اگر میں نے اس کے بارے میں کسی کو بتایا تو وہ مجھے دردناک موت دے گا، اس لیے میں نے شینے گارشیا کے متعلق کسی کو بھی نہیں بتایا، بس اپنے ہی آپ اسے ڈھونڈتا رہا۔ مگر شینے گارشیا مجھے نہیں ملا۔ میں پامیلا یا فیبرکس سے شینے گارشیا کے متعلق معلوم کرنا چاہ رہا تھا، مگر پامیلا کی حالت کی وجہ سے میں نے شینے گارشیا کے متعلق پوچھنے کا ارادہ ملتوی کر دیا۔ اگلے دن میں دن چڑھے تک سوتا رہا۔ پھر اٹھ کے میں نے اپنے کیبن میں ناشتہ منگوایا۔ ابھی میں ناشتے سے فارغ ہی ہوا تھا کہ کسی نے زور سے میرے کیبن کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ میں اپنی جگہ سے اٹھا، میں نے دروازہ کھولا تو میں نے دیکھا کہ دروازہ کھٹکھٹانے والی پامیلا مارکوس ہے اور وہ بڑی پریشان اور خاص باختہ نظر آ رہی ہے۔ خیریت تو ہے نا مسز پامیلا؟ میں نے پامیلا کو پریشان دیکھا تو پوچھا۔ وہ میرے شوہر کی طبیعت بہت خراب ہے، پلیز میری مدد کیجیے، پامیلا روتے ہوئے بولی۔ تو میں نے اپنی کیبن سے اس کی کیبن کی جانب دوڑ لگائی اور دروازہ کھول کے اندر داخل ہوا۔ میرے پیچھے پامیلا بھی کیبن میں داخل ہوئی۔ کیبن میں داخل ہو کے میں نے بستر پہ لیٹے ہوئے فیبرکس مارکوس کو دیکھا تو میرا دل ڈوبنے لگا۔ یہ فیبرکس مارکوس کو کیا ہوا؟ میں فیبرکس کے قریب پہنچا۔ کل تک صحت مند نظر آنے والا فیبرکس انتہائی بیمار حالت میں بستر پہ لیٹا تھا۔ ایسے لگتا تھا کہ یہ برسوں کا بیمار ہو۔ اس کا سرخ و سفید چہرہ بالکل بے رونق ہو رہا تھا۔ اس کی بڑی بڑی نیلی آنکھیں اندر کو دھسی ہوئی تھی اور وہ بہت زیادہ لاغر نظر آ رہا تھا۔ یہ فیبرکس کو کیا ہوا؟ کل تک تو بالکل ٹھیک تھا۔ میں نے حیران ہو کے پامیلا سے پوچھا جو فیبرکس کے سرہانے کھڑی رو رہی تھی۔ معلوم نہیں، جب میں اٹھی تو میں نے دیکھا کہ فیبرکس کا یہ حال ہے، ان کی سانس بھی رک رک کے آ رہی ہے، تو میں آپ کو بلانے چلی گئی۔ پامیلا روتے ہوئے بولی، میں ابھی جہاز کے ڈاکٹر کو بلا کے لاتا ہوں۔ اتنا کہہ کے میں کیبن سے نکلا، آندھی طوفان کے تحت ڈاکٹر کے کیبن کی جانب بڑھا اور ذرا سی دیر میں ڈاکٹر الیگزینڈر کے ہمراہ دوبارہ فیبرکس کے کیبن میں واپس آیا۔ ڈاکٹر الیگزینڈر بھی فیبرکس کی حالت دیکھ کے حیران رہ گئے۔ پھر انہوں نے اپنا اسٹیتھوسکوپ نکالا، اپنے کانوں سے لگا کے فیبرکس کے دل کی دھڑکن سننے لگا۔ پھر انہوں نے فیبرکس کی نبض پکڑی۔ میں غور سے ڈاکٹر کو دیکھ رہا تھا۔ ڈاکٹر خود فیبرکس کی حالت دیکھ کے دنگ رہ گئے۔ کل تک بے حد تندرست چاقو چوبند نظر آنے والا فیبرکس اس وقت بے حد لاغر اور کمزور نظر آ رہا تھا۔ اس کی سانس بھی رک رک کے چل رہی تھی، اس کی آنکھیں کیبن کی چھت پہ جمی تھی۔ فیبرکس کا معائنہ کرنے کے بعد ڈاکٹر نے اسے ایک انجیکشن لگایا اور کچھ دوائیاں دی اور پامیلا کو ان دوائیوں کے متعلق ہدایت دی اور پھر کیبن سے باہر چلے گئے۔ میں بھی ڈاکٹر کے پیچھے کیبن سے باہر نکلا۔ ڈاکٹر، فیبرکس کو کیا بیماری ہو گئی ہے؟
केबिन से बाहर निकलने के बाद मैंने डॉक्टर से पूछा, कौन सी बीमारी? ये तो मैं नहीं समझ सका। मगर क्या? मैंने हैरान होकर पूछा। फेब्रिक्स के जिस्म में खून की शदीद कमी है, इसी वजह से उसका दिल बेतरतीब अंदाज में धड़क रहा है। खून की शदीद कमी? मगर खून की कमी कैसे हो गई? कल तक तो फेब्रिक्स बिल्कुल ठीक था। यही बात मेरे लिए भी हैरानगी का बायस है। एक ही रात में इसके जिस्म से सारा खून कहाँ चला गया? फेब्रिक्स की जान को तो कोई खतरा नहीं? मैंने फिर पूछा। सच बोलूं तो शायद फेब्रिक्स आज रात भी ना निकाल पाए। उसके जिस्म को फौरी तौर पे खून की जरूरत है, तो खून का बंदोबस्त नहीं हो सकता। जहाज पे ये मुमकिन नहीं। खुश्की पे पहुंचने के बाद हम कुछ कर सकते हैं, डॉक्टर ने कहा। अभी 3 दिन का सफर बाकी है, फिर हम फ्रांस के साहिल पर पहुंचेंगे, मैं सोचते हुए बोला। उसी वक्त पामेला के चीखने की आवाज आई तो मैं और डॉक्टर भाग के फेब्रिक्स के कैबिन के अंदर पहुंचे। अंदर पहुंच के जो मंजर मैंने देखा उसने मेरे रोंगटे खड़े कर दिए। फेब्रिक्स अपने बिस्तर से उतर के नीचे खड़ा था। उसकी नजरें अपने सामने ऐसे जमी थी जैसे वो किसी को देख रहा हो। उसकी आंखें उसकी हलकों से बाहर निकल पड़ी थी। पामेला भी फेब्रिक्स की नजरों की सेध में देख रही थी। उसका चेहरा भी खौफ से सफेद पड़ा हुआ था। मैंने उन दोनों की नजरों की सीध में देखा, मगर मुझे कोई नजर नहीं आया। मगर फेब्रिक्स और पामेला ऐसे देख रहे थे जैसे वहाँ कोई भूत खड़ा हो। अचानक फेब्रिक्स जोर से चीखा, निकल जाओ यहाँ से वरना मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। चले जाओ यहाँ से। फेब्रिक्स इतनी जोर से चीखा कि उसका सारा वजूद हिल के रह गया और वो धड़ाम से बिस्तर पे गिर पड़ा और जान करने की हालत में तड़पने लगा। फेब्रिक्स की हालत देख के पामेला को जैसे होश आया। वो चीखते हुए फेब्रिक्स की जानिब बढ़ी। उसने फेब्रिक्स का सर अपनी गोद में रखा और अनजान वजूद की जानिब देखते हुए कहने लगी, तुम्हें तुम्हारे खुदा का वास्ता मेरा पीछा छोड़ दो प्लीज। पामेला रो रही थी। मैं और डॉक्टर हैरानी से फेब्रिक्स और पामेला को तक रहे थे कि आखिर वो लोग किससे बातें कर रहे हैं। उसी वक्त फेब्रिक्स ने तेज चीख मारी, सर को जोर से झटकने लगा। ऐसे लगता था जैसे उसका दम निकल रहा हो। फेब्रिक्स की ये हालत देख के मैं तेजी से उसके जाने बढ़ा। फिर मैंने डॉक्टर को झिझोड़ा, डॉक्टर प्लीज कुछ करो। मैंने डॉक्टर को झिझोड़ के कहा तो डॉक्टर को जैसे होश आया। वो तेजी से फेब्रिक्स की जाने बढ़ा। उसने फेब्रिक्स के सीने पे स्टेथोस्कोप रखा। उसी वक्त फेब्रिक्स के जिस्म ने 2-3 झटके लगाए और फिर उसकी गर्दन एक जानिब ढलक गई। डॉक्टर ने जल्दी से फेब्रिक्स की नब्ज देखी, फिर उसकी आंखों को चेक किया और फिर फेब्रिक्स की आंखें अपने हाथ से बंद की और मायूसी की हालत में सीधा खड़ा हो गया। क्या हुआ डॉक्टर? फेब्रिक्स अब इस दुनिया में नहीं रहा, डॉक्टर ने मायूसी से गर्दन हिलाते हुए जवाब दिया। डॉक्टर का जवाब सुन के पामेला ने जोर से चीख मारी और फेब्रिक्स के बराबर गिर के बेहोश हो गई। डॉक्टर जल्दी से पामेला के पास पहुंचा, उसकी नब्ज देखने लगा। सदमे की वजह से बेहोश हो गई है। डॉक्टर ने पामेला की नब्ज देखने के बाद कहा, मैं कैप्टन को इतला देता हूँ। मैंने डॉक्टर से कहा, कैबिन से निकला। दरअसल मैं खुद कैबिन से बाहर आना चाहता था। मुझे खौफ सा महसूस हो रहा था। आखिर फेब्रिक्स और पामेला किस वजूद से बातें कर रहे थे जो मुझे और डॉक्टर को नजर नहीं आ रहा था। और फिर फेब्रिक्स की दर्दनाक मौत। मुझे खौफ महसूस हो रहा था। मेरे जहन में शीने गार्शियार्ड की पुरअसरार शख्सियत गिलबिला रही। आखिर ये शीने गार्शिया कौन है और जहाज पे कहाँ छुपा हुआ है? क्या वो बेस बदल के सफर कर रहा है या भी कोई पुरअसरार वजूद है या फिर कोई अनजान मखलूक? मेरे जहन में हजारों सवालात गिलबिला रहे थे, मगर इन बातों का जवाब कौन देगा? शायद पामेला मार्कोस इन बातों पे कोई रोशनी डाल सके, मगर अभी उसकी हालत ऐसी नहीं थी कि उससे मैं कुछ पूछगछ कर सकता। डॉक्टर ने पामेला को नींद का इंजेक्शन देके सुलाया। पामेला की गैर मौजूदगी में फेब्रिक्स की आखिरी रस्मात अदा की गई और उसे भी सूफी की तरह समंदर की लहरों के सुपुर्द किया गया। दो अमवात की वजह से जहाज में खौफ फैल गया, लिहाजा जहाज की कैप्टन अर्तकाल अरसू ने तमाम लोगों को अपने कैबिन तक महदूद रहने की हिदायत जारी कर दी। जहाज में एक किस्म का कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया। कोई भी मुसाफिर बिला जरूरत अपने कैबिन से बाहर नहीं आएगा। कैप्टन अर्तकाल की जानिब से ये हिदायतनामा तमाम मुसाफिरों को मिल चुका था, लिहाजा हर शख्स अपने कैबिन तक महदूद हो गया। जहाज का अमला मुसाफिरों को इनके कैबिन में ही खाना सर्व करने लगा। मैं भी अपने कैबिन तक महदूद था और साथ ही फेब्रिक्स और सूफी की मौत के बारे में सोच रहा था और शीने गार्शिया की पुरअसरार शख्सियत के बारे में क्यास कर रहा था। अभी तक मुसलसल सोचने के बावजूद मैं शीने गार्शिया की पुरअसरार शख्सियत के बारे में कोई भी अंदाजा लगाने में नाकाम रहा था।
میں 2 دن سے کیبن میں بند رہتے رہتے بور ہو چکا تھا، لہٰذا میں اپنی کیبن سے باہر آیا۔ باہر چمکیلی دھوپ نکلی تھی۔ میں نے اپنی کیبن کے سامنے کھڑے ہو کے دور عرشے پہ نظر دوڑائی۔ عرشہ خالی تھا، کوئی مسافر عرشے پہ کھڑے ہو کے سمندر کا نظارہ نہیں کر رہا تھا۔ پھر میں نے پامیلا کے کیبن کے دروازے پہ نظر دوڑائی، دروازہ حسب معمول بند تھا۔ فیبرکس کی موت کو 48 گھنٹے سے زیادہ گزر چکا تھا۔ فیبرکس کی موت کے بعد سے میری پامیلا سے ملاقات نہ ہوئی، حالانکہ میں پامیلا سے ملنا چاہتا تھا اور اس سے شینے گارشیا کے متعلق پوچھنا چاہتا تھا تاکہ اپنی الجھن کو رفع کر سکوں۔ ویسے بھی اب ہمارے سفر کا اختتام ہونے والا تھا۔ 24 گھنٹوں کے بعد جہاز فرانس کے ساحل پہ پہنچ جائے گا اور پھر ہمارے سفر کے اختتام کے ساتھ سارے مسافر ایک دوسرے سے بچھڑ جائیں گے۔ اس لیے میں ہر حالت میں پامیلا سے ملاقات کرنا چاہتا تھا۔ یہ سوچ کے میرے قدم خود بخود پامیلا کے کیبن کی جانب اٹھے۔ پامیلا کے کیبن کے دروازے کے سامنے پہنچ کر میں شش و پنج میں مبتلا ہوا کہ آیا پامیلا سے شینے گارشیا کے بارے میں پوچھنا صحیح ہے یا نہیں۔ ذلیل کمینے، تم نے میرے فیبرکس کو جان سے مارا، تم قاتل ہو۔ اچانک مجھے کیبن کے اندر سے پامیلا کے چیخنے کی آواز سنائی دی، پھر پامیلا زور زور سے رونے لگی۔ کیا فیبرکس کا قاتل اندر موجود ہے؟ میرے ذہن میں سوال ابھرا۔ اس کے ساتھ ہی میں نے ہمت کر کے پامیلا کے کیبن کا دروازہ کھٹکھٹانے کے لیے دروازے پہ دباؤ ڈالا تو دروازہ کھل گیا۔ شاید دروازے کو اندر سے کنڈی نہیں لگی تھی۔ دروازہ کھلتے ہی میں پھرتی کے ساتھ کیبن کے اندر داخل ہوا تو میں نے دیکھا کہ پامیلا بستر پہ بیٹھی اپنا منہ اپنے دونوں ہاتھوں سے چھپائے زاروں کی طرح رو رہی ہے۔ میں نے جلدی سے کیبن میں ادھر ادھر نظریں دوڑائی، مگر مجھے کیبن میں کسی اور شخص کی موجودگی کا احساس نہیں ہوا۔ مسز فیبرکس، آپ خیریت سے تو ہے نا؟ میں نے پامیلا کو پکارا تو اس نے گردن اٹھا کے میری طرف دیکھا۔ پامیلا کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے، اس کا چہرہ سفید پڑا ہوا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی پامیلا تیزی کے ساتھ کھڑی ہوئی، مجھ سے آ کے لپٹی۔ کچھ دیر میں نے پامیلا کو رونے دیا اور پھر اسے تسلی دیتے ہوئے خود سے الگ کیا۔ پھر میز پہ رکھے پانی کے جگ میں سے پانی گلاس میں نکالا اور پامیلا کو دیا، جسے اس نے ایک ہی سانس میں پی لیا۔ پانی پی کے پامیلا کے ہاتھ بحال ہوئے۔ خیریت تو ہے نا مسز فیبرکس؟ کون تھا ابھی آپ کے ساتھ؟ میں نے پامیلا کو تسلی دینے کے بعد پوچھا۔ وہ خبیث چلا گیا، پامیلا کیبن میں ادھر ادھر دیکھتے ہوئے بولی۔ کون خبیث؟ وہ خبیث شینے گارشیا، ڈرباز۔ پامیلا نے نفرت کے ساتھ میری بات کا جواب دیا۔ شینے گارشیا؟ بے ساختہ میرے منہ سے نکلا اور میں اپنی جگہ سے اچھل پڑا۔ اس نام نے میری راتوں کی نیندیں حرام کی تھی، جس کے بارے میں پامیلا سے پوچھنا چاہتا تھا۔ پامیلا نے خود ہی اس شخص کا نام لیا۔ ہاں، وہ شینے گارشیا تھا، وہ شیطان ہے شیطان، پامیلا پھر سے بولی۔ پامیلا، کیا آپ مجھے شینے گارشیا کے بارے میں کچھ بتائیں گی؟ میں نے آہستہ سے پامیلا سے کہا تو پامیلا نے اپنا سر جھکایا۔ کچھ دیر پامیلا سر جھکا کے سوچتی رہی، پھر اس نے سر اٹھایا اور گویا ہوئی۔ یہ تقریباً 2 سال پہلے کی بات ہے، جب میں نے تعلیم مکمل کی تو میں دنیا گھومنے نکلی۔ یورپ گھومنے کے بعد میں امریکہ اور اس کے بعد میں میکسیکو پہنچی۔ میکسیکو کی سیر کرتے ہوئے میں قدیم ریڈ انڈین کے علاقوں کی جانب نکل گئی۔ وہیں میری ملاقات شینے گارشیا سے ہوئی، جو ریڈ انڈین قبیلے کے مذہبی پروہت کا بیٹا تھا۔ میں کچھ دن اس قبیلے میں رکی۔ اس قبیلے کے ریڈ انڈین کافی مہمان نواز تھے اور میرے ساتھ بڑے اچھے طریقے سے پیش آئے۔ شینے گارشیا سے میری وہیں پر دوستی ہوئی۔ وہ میرا گائیڈ بنا اور ہم دونوں سارا دن میکسیکو کی ہاک چھانتے رہتے تھے۔ شینے عمر میں مجھ سے کچھ چھوٹا تھا، میں اسے صرف ایک اچھا دوست سمجھتی، مگر جب میں واپس فرانس آنے لگی تو شینے نے مجھ سے اظہار محبت کیا، جسے سن کر میرا ہنستے ہنستے برا حال ہوا۔ میں نے شینے گارشیا کے اظہار محبت کو مذاق میں اڑایا، اسے مذاق میں کہہ دیا کہ جب وہ بڑا آدمی بن جائے تب میں اسے شادی کر لوں گی، جسے سن کے شینے کافی خوش ہوا۔ پھر میں واپس فرانس آئی۔ فرانس آ کے میں شینے گارشیا کو بھول گئی۔ پھر میری زندگی میں فیبرکس کوز آیا اور میں فیبرکس سے محبت کرنے لگی۔ ہمارے گھر والوں کو بھی کوئی اعتراض نہیں تھا، لہٰذا جلدی ہماری شادی کی باتیں چلنے لگی۔ اسی دوران مجھے شینے کا خط موصول ہوا، جس میں اس نے مجھ سے بے وفائی کا الزام عائد کیا، اور اس خط میں اس نے لکھا کہ میں نے اپنے وعدے کا پاس نہیں رکھا۔ جواب میں لکھے گئے خط میں نے شینے کو سمجھایا کہ میرا اور اس کا ملاپ نہیں، لیکن وہ مجھے بھول کر اپنی زندگی بنانے کی کوشش کرے۔ میری شادی کی تیاریاں عروج پہ تھی۔ جب میری شادی میں 2 دن رہ گئے تھے تو میرے نوکر نے مجھے آ کے بتایا کہ کوئی صاحب مجھ سے ملنا چاہتے ہیں، جسے اس نے ڈرائنگ روم میں بٹھا دیا ہے۔ یہ سن کر میں ڈرائنگ روم میں پہنچی۔ وہاں خلاف توقع شینے گارشیا کو بیٹھا دیکھ کر میں دم بخود رہ گئی۔ شینے بڑا کمزور اور لاغر نظر آ رہا تھا۔
اس کا کھلا کھلا چہرہ کملایا ہوا تھا، اس کی بڑی بڑی روشن آنکھیں اندر کو دھسی ہوئی تھی، اس کے چہرے پہ عجیب وحشت اور دیوانگی چھائی تھی، آنکھوں میں حسرت اور مایوسی تھی۔ میں اچانک یوں شینے گارشیا کو دیکھ کے ہکا بکا رہ گئی۔ شینے مجھے دیکھ کر اپنی جگہ سے اٹھ کر کھڑا ہوا اور میرے مقابل آیا اور میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھنے لگا۔ میں اس کی آنکھوں کی بے بسی کی تاب نہ لا سکی، اس کے چہرے سے نظر ہٹا کے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ شینے نے مجھے بے وفا کہا اور رو رو کر التجا کرنے لگا کہ میں فیبرک سے اپنی شادی ملتوی کر دوں۔ آخر میں نے دل پہ پتھر رکھ کے شینے گارشیا کو درشت لہجے میں دھتکارا۔ میرا مقصد صرف اتنا تھا کہ سخت لہجہ سن کے شینے واپس اپنی دنیا میں چلا جائے اور مجھے بھول کر ایک نئی زندگی کا آغاز کرے۔ میں نے اسے صاف کہا کہ میں اس سے پیار نہیں کرتی، بلکہ میرا پیار صرف اور صرف فیبرکس کے لیے ہے۔ یہ سن کر شینے دیوانہ ہوا، چیخنے لگا۔ شینے کے اس طرح چیخنے سے میں گھبرا گئی۔ میں نے گھر کے نوکروں کو بلوایا، شینے کو دھکے دے کر اپنے گھر سے باہر نکلوا دیا۔ جاتے سمے شینے دھمکی دے کر گیا کہ اگر میں اس کی نہ ہو سکی تو وہ مجھے کسی کی بھی نہیں ہونے دے گا۔ شینے کی اس دھمکی پر میں نے بالکل توجہ نہ دی۔ میرا خیال تھا کہ شینے وقتی ابال کی وجہ سے دھمکی دے رہا ہے۔ پھر میری شادی فیبرکس سے ہوئی اور میں اور فیبرکس خوشگوار ازدواجی زندگی گزارنے لگے۔ میں شینے گارشیا اور اس کی دھمکی کو بالکل بھول گئی۔ فیبرکس اور میری شادی کو 6 ماہ ہو چکے تھے۔ اس دوران مجھے شینے کی کوئی خبر نہیں ملی۔ آخر 6 ماہ کے بعد ایک کام سے فیبرکس کو امریکہ آنا پڑا تو میں اور صوفی بھی امریکہ گھومنے کے چکر میں فیبرکس کے ساتھ آئے۔ اب ہم لوگ واپس آ رہے تھے۔ پامیلا نے روتے ہوئے اپنی پوری داستان سنائی۔ اور آج شینے گارشیا آپ کے کمرے میں آیا تھا؟ میں نے پوچھا تو پامیلا نے اقرار میں سر ہلایا۔ کیا صوفی اور فیبرکس کو اسی نے قتل کیا؟ میں نے پوچھا۔ یقیناً، فیبرکس کی موت کے وقت وہ کمرے میں موجود تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ شینے گارشیا جہاز میں بیس بدل کر سفر کر رہا ہے۔ میں سوچتے ہوئے بڑبڑایا تو پامیلا مجھے غور سے دیکھنے لگی۔ آپ دوائی کھا کے آرام کریں، میں جہاز میں شینے گارشیا کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہوں۔ میں نے پامیلا سے کہا تو پامیلا نے میز کی دراز کھول کر دوائی نکالی اور سائڈ ٹیبل رکھے ہوئے جگ سے پانی گلاس میں ڈالا اور دوائی منہ میں رکھ کر گلاس بھر پانی پی لیا۔ اوکے، اب کیبن کو اندر سے بند کریں اور پوچھے بغیر کسی بھی حالت میں دروازہ مت کھولیں۔ میں نے اپنی جگہ سے کھڑے ہوتے ہوئے پامیلا سے کہا تو وہ سر ہلانے لگی۔ پھر میں پامیلا کے کیبن سے باہر آیا۔ اب میرا رخ کیپٹن ارتقال کے کیبن کی جانب تھا۔ میں تیز قدموں سے چلتا ہوا کیپٹن ارتقال کے کیبن کی جانب جا رہا تھا کہ میری نظر عرصے پہ پڑی۔ وہاں پہ کیپٹن ارتقال دھوپ میں کرسی لگائے بیٹھا تھا۔ اس کے سامنے رکھی میز پہ شیمپین کی بوتل کھلی تھی اور کیپٹن ارتقال گلاس میں شیمپین ڈالے اس کے مزے لے رہا تھا۔ کیپٹن کو عرصے پہ دیکھ کر میں سیدھا کیپٹن کی جانب گیا۔ ہیلو کیپٹن، میں نے قریب پہنچ کر کیپٹن ارتقال کو مخاطب کیا۔ ہیلو مسٹر مارٹینز، آئیے آئیے بیٹھیے، میں بھی آپ کو بلانے ہی والا تھا۔ کیپٹن ارتقال نے خالی کرسی کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا تو میں کیپٹن کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اس خالی کرسی پہ بیٹھ گیا۔ شیمپین چلے گی؟ تھینکس۔ میں نے کیپٹن کا شکریہ ادا کرتے ہوئے جام کیپٹن کے ہاتھ سے لیا اور ہونٹوں سے لگا کر ایک چسکی لی۔ واقعی شیمپین لاجواب تھی۔ شیمپین لاجواب ہے؟ میں نے کھلے دل سے تعریف کی۔ بیلجیم سے منگوائی ہے، خاص موقعوں پہ صرف استعمال کی جاتی ہے۔ آپ کو مجھ سے کوئی کام تھا؟ جام ختم کر کے میں نے کیپٹن ارتقال سے پوچھا کیونکہ کچھ دیر قبل کیپٹن کہہ چکا تھا کہ وہ مجھے بلوانے والا تھا۔ مسٹر اولیور مارٹینز، کیپٹن ارتقال نے خالی جام میز پہ رکھنے کے بعد نہایت سنجیدہ سے مجھے مخاطب کیا۔ جی، آپ پولیس میں رہ چکے ہیں؟ ہاں۔ آپ جہاز میں ہونے والی دونوں اموات کے متعلق کیا کہتے ہیں؟ کیا یہ قدرتی موتیں ہیں یا پھر قتل؟ میرا خیال نہیں، مجھے یقین ہے کہ یہ دونوں موتیں قتل تھی، اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ اس قتل کے پیچھے کس کا ذہن کار فرما ہے۔ قاتل کون ہے؟ میں نے ایک اور انکشاف کیا تو کیپٹن اچھل پڑا۔ کون ہے قاتل؟ شینے گارشیا، میں نے ڈرامائی انداز میں کہا اور میری نظریں مسلسل کیپٹن ارتقال پہ جمی ہوئی تھی۔ شینے گارشیا کا نام سنتے ہی کیپٹن ارتقال کے چہرے پہ زلزلے کے آثار نمایاں ہوئے، مگر اس نے نہایت مہارت سے اپنے اوپر قابو پایا، مگر میری نظروں سے اس کے چہرے کا بدلتا ہوا رنگ چھپ نہ سکا۔ کیا بات ہے کیپٹن، کیا تم شینے کو جانتے ہو؟ ہاں، میں شینے کو جانتا ہوں، وہ اسی جہاز پہ سفر کر رہا ہے، کیپٹن ارتقال نے میرے سوال کے جواب میں کہا۔ یقیناً وہ نام اور بھیس بدل کے سفر کر رہا ہوگا۔ نہیں، وہ اپنے اصلی نام سے سفر کر رہا ہے، کیپٹن سوچ رہا تھا۔ آپ اسے جانتے ہیں؟ اس کا جواب ہاں میں بھی ہو سکتا ہے اور نہیں بھی۔ میں آپ کا مطلب نہیں سمجھا۔ میں یہ تو نہیں جانتا کہ شینے گارشیا کردار کے حوالے سے کیسا شخص ہے، مگر یہ بات یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ وہ کسی کو قتل نہیں کر سکتا۔ کیوں؟ وہ قتل کیوں نہیں کر سکتا؟
کیونکہ قتل زندہ آدمی کرتا ہے۔ کیا مطلب؟ کیا شینے گارشیا مر چکا ہے؟ شینے گارشیا اس جہاز پہ سفر کر رہا ہے مگر مردہ حالت میں۔ مردہ حالت میں مطلب؟ میں حیرانگی سے سوچ رہا تھا۔ میکسیکو کے ساحل سے جہاز میں ایک تابوت لوڈ کروایا گیا جو ہمیں فرانس میں ایک ایڈریس پر ڈیلیور کرنا ہے۔ اس تابوت میں شینے گارشیا کی لاش ہے۔ میرے پاس سارے کاغذات مکمل ہیں، شینے کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ بھی ہے، کیپٹن ارتقال نے جواب دیا۔ کیپٹن ارتقال کی بات سن کے میں اسے پھٹی پھٹی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ شینے مر چکا ہے، کیونکہ میں نے اسے زندہ حالت میں عرصے پہ کھڑے دیکھا ہے اور پھر پامیلا نے بھی اسے دیکھا ہے۔ میرے ساتھ میرے کیبن میں چلو، میں تمہیں شینے کی فائل دکھاتا ہوں۔ اس فائل میں شینے کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ بھی موجود ہے، کیپٹن نے کہا اور کرسی سے اٹھ کر کھڑا ہوا۔ میں بھی اس کے ساتھ اٹھ کھڑا ہوا۔ پھر میں اور کیپٹن کیبن میں پہنچے۔ کیبن میں پہنچ کے کیپٹن ارتقال نے ایک الماری کھولی، اس میں سے ایک فائل نکالی اور پھر اس فائل میں سے کاغذ نکال کے میری جانب بڑھایا۔ میں نے ہاتھ آگے کر کے کیپٹن سے وہ کاغذ لیا اور پڑھنے لگا۔ وہ شینے گارشیا کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ تھا جو ایک ہفتہ پہلے کا تھا، یعنی جہاز میں سوار ہونے سے پہلے شینے گارشیا مر چکا تھا۔ میں نے ڈیتھ سرٹیفکیٹ پڑھنے کے بعد کیپٹن کو واپس کیا۔ فرانس میں شینے کا تابوت کس ایڈریس پہ پہنچانا ہے؟ میں نے ڈیتھ سرٹیفکیٹ واپس کرنے کے بعد کیپٹن سے پوچھا تو اس نے اسی فائل میں سے کاغذ نکال کے میرے حوالے کیا۔ اس کاغذ پہ ایک ایڈریس لگا تھا، گوزینا روڈز، 110 میلکم اسٹریٹ، پیرس، فرانس میں نے ایڈریس پڑھا اور کچھ سوچنے لگا۔ کیا ہوا؟ یہ ایڈریس سنا ہے، میں بڑبڑایا۔ اوہ مائی گاڈ، یہ تو پامیلا کے والد کا ایڈریس ہے۔ مجھے یاد آیا، یہ ایڈریس مجھے صوفی روڈز نے بتایا تھا۔ یہ تابوت تمہیں میکسیکو میں کس نے دیا اور تابوت کے ساتھ کیا کوئی خط وغیرہ بھی ہے؟ میں نے ایک ساتھ 2 سوالات کر دیے۔ تابوت ایک کمپنی کے تھرو بک کروایا گیا، اس تابوت کے ساتھ یہ خط بھی اسی ایڈریس پہ دینا ہے۔ کیپٹن نے ایک لفافہ میری جانب بڑھایا تو میں نے ہاتھ بڑھا کے وہ لفافہ لے لیا۔ یہ لفافہ تو بند ہے، میں لفافہ الٹ پلٹ کرتے ہوئے بولا۔ لفافے میں اوپر کسی کا نام وغیرہ نہیں لکھا تھا۔ ہم کسی اور لفافے میں اس خط کو بند کر دیں گے۔ ابھی یہ خط کھول کے پڑھنا چاہیے کہ اس میں لکھا کیا ہے، شاید اس طرح صوفی اور فیبرکس کے قتل کا پتہ چل سکے۔ کیپٹن نے کہا تو میں نے سر ہلایا۔ پھر میں نے اس لفافے کو چاک کیا تو اندر سے ایک کاغذ نکلا جس پہ تحریر تھا، میرے دوست، یہ میرے اکلوتے جوان صاحب بیٹے کی لاش ہے جس کے ساتھ تمہاری بیٹی نے کچھ اچھا سلوک نہیں کیا۔ میرا بیٹا تو اسی دن مر گیا تھا جب پامیلا نے اس کے ساتھ بے وفائی کی، اسے دھتکارا، پھر اس نے اس دنیا سے منہ موڑا۔ اسے امید ہے کہ دوسری دنیا میں پامیلا اسے ضرور ملے گی۔ میرے بیٹے کی آخری خواہش کے پیش نظر میں اس کی لاش فرانس روانہ کر رہا ہوں۔ میرے بیٹے کی خواہش تھی کہ اسے پامیلا کے پہلو میں دفن کیا جائے، تو پلیز میرے بیٹے کی آخری خواہش کو رد مت کرنا اور اسے پامیلا کے پہلو میں دفن کرنا۔ فقط شینے گارشیا کا بدنصیب باپ، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ پامیلا تو ابھی زندہ ہے، تو پھر شینے کو اس کے پہلو میں کس طرح دفن کیا جائے گا؟ میں سوچنے لگا، پھر مجھے خیال آیا۔ میں دوڑتے ہوئے کیپٹن ارتقال کے کیبن سے نکلا۔ میرے اس طرح کیبن سے نکلنے پہ کیپٹن ارتقال کچھ لمحے تو حیرت سے مجھے تکتا رہا، پھر میرے پیچھے دوڑا۔ کیا ہوا مارٹیز؟ کیپٹن نے دوڑتے ہوئے پوچھا۔ پامیلا کی جان خطرے میں ہے، میں نے بھاگتے ہوئے کہا تو کیپٹن بھی تیز دوڑنے لگا۔ یہ دروازہ توڑنا پڑے گا۔ جب کھٹکھٹانے پہ بھی دروازہ پامیلا کا نہ کھلا تو کیپٹن نے کہا۔ میں پیچھے ہٹتے ہوئے بولا تو کیپٹن ارتقال دروازے کے سامنے سے ہٹا۔ میں دروازے سے کچھ دور کھڑا ہونے کے بعد دوڑتے ہوئے دروازے کے قریب آیا اور اپنی کندھے کی زوردار ٹکر دروازے کو ماری تو دروازے کی کنڈی اکھڑ گئی۔ دروازہ چوکھٹ کھلا۔ دروازہ کھلتے ہی میں اور کیپٹن کیبن میں داخل ہوئے تو تھک سے رہ گئے، کیونکہ کیبن کے اندر بستر پر پامیلا کی اکڑی ہوئی لاش پڑی تھی۔ دور ہی سے صاف محسوس ہو رہا تھا کہ پامیلا کی سانس کی ڈوری ٹوٹ چکی ہے۔ اس کی بے نور آنکھوں میں سے خوف جھلک رہا تھا۔ اس کا منہ نیم دائرے کی صورت میں کھلا ہوا تھا۔ اس کا دایاں ہاتھ بستر سے نیچے لٹک رہا تھا۔ پامیلا مر چکی ہے۔ میں نے پامیلا کے بستر سے لٹکے ہوئے ہاتھ کی نبض دیکھنے کے بعد کیپٹن سے کہا اور ساتھ ہی ہاتھ بڑھا کے پامیلا کی خوف سے کھلی آنکھوں کو بند کر دیا۔ دروازہ تو اندر سے بند تھا، پھر قاتل کہاں سے آیا اور کہاں سے گیا؟ کیپٹن ارتقال کی آواز میں لرزش نمایاں تھی۔ مجھے ایک نظر شینے کی لاش دکھاؤ، میں نے کچھ سوچتے ہوئے کیپٹن سے کہا تو وہ حیرت سے مجھے دیکھنے لگا۔ کیوں؟ کیونکہ ہو سکتا ہے جسے تم لاش کہہ رہے ہو وہ کوئی زندہ شخص ہو اور مردہ بن کے تابوت میں لیٹا ہو اور موقع ملتے ہی وہ تابوت سے نکل کر یہ سب قتل کر رہا ہو۔ او مائی گاڈ، اس جانب تو میرا خیال نہیں گیا، کیپٹن بولا۔ پھر میں اور کیپٹن کیبن سے باہر نکلے۔ باہر نکل کر پہلے کیپٹن نے جہاز کے ڈاکٹر اور دیگر عملے کو پامیلا کے کیبن میں بھیجا
और फिर मुझे साथ लेकर जहाज के निचले हिस्से की जानिब चला, जहाँ पे दीगर सामान के साथ शीने का ताबूत रखा था। जहाज के निचले हिस्से की जानिब जाते हुए मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था। हालांकि पुलिस की नौकरी के दौरान न जाने कितनी मरतबा मेरे साथ ऐसी सिचुएशन पेश आई और मैंने बड़े बड़े कातलों और साइकोलॉजिस्ट का सामना किया, मगर मुझे पुलिस की नौकरी से रिटायर हुए काफी अरसा गुजर चुका था, लिहाजा मैं पहले की तरह मजबूत नहीं रहा था। जहाज के निचले हिस्से में पहुंचने के बाद कैप्टन अर्तकाल मुझे साथ लेके कोने की जानिब बढ़ा। दीगर सामान से अलग थलग एक मुनकिश ताबूत रखा था। कैप्टन अर्तकाल इंतहाई मुख्तात अंदाज में चलता हुआ ताबूत तक पहुंचा और ताबूत का ढक्कन ऊपर उठाने लगा। मैं पूरी तरह तैयार था कि अगर ताबूत में लेटे हुए शीने ने हमला करने की कोशिश की तो मैं इसका मुकाबला कर सकूं। मैंने जेब से एक छोटा चाकू निकाला, उसे खोल के हाथ में ऐसे छुपाया कि पहली नजर में वो किसी को दिखाई ना दे। कैप्टन ने ताबूत का ढक्कन ऊपर उठाया तो मैं आगे बढ़ के ताबूत में झांका। ताबूत में सफेद पट्टियों में लिपटा शीने लेटा हुआ था। ताबूत खुलते ही काफूर और दीगर मसाला जात जो लाश को महफूज करने के लिए लगाए जाते हैं, उसकी बू पूरे माहौल पे छा गई। मैं ताबूत के करीब पहुंचा, ताबूत के साथ बैठा, फिर मैंने शीने के सीने पे हाथ रख के उसके दिल की धड़कन महसूस करने की कोशिश की, मगर शीने का दिल नहीं धड़क रहा था। मैंने उसके नाक के पास अपनी उंगली ले जाके ये महसूस करने की कोशिश की कि क्या वो सांस ले रहा है, मगर शीने की सांस भी नहीं आ रही थी। मेडिकल साइंस के हिसाब से वो मर चुका था। क्या हुआ? कैप्टन ने मुझसे पूछा। ये तो मरा हुआ है, मैंने जवाब दिया। फिर मैंने अपने सीधा हाथ शीने के पेट पे रखा और अपने हाथ को जरा सा दबाया। कैप्टन को मैं ये दिखा रहा था कि मैं खाली हाथ से शीने का पेट दबा के देख रहा हूँ, जबकि दर हकीकत मेरे दाएं हाथ की हथेली के नीचे मेरा छोटा चाकू छुपा हुआ था, जिससे मैंने बहाने से थोड़ा सा शीने के पेट में उतारा। मेरा मकसद ये था कि अगर शीने जिंदा है और किसी तरह वो सांस रोके मुर्दा बना है तो चाकू की तकलीफ से उठ जाए। चाकू की नोक शीने के पेट में उतरी, मगर शीने के जिस्म में कोई हरकत नहीं हुई। मैं अपने हाथ पे और थोड़ा सा दबाव डाला तो चाकू शीने के पेट में मजीद अंदर उतर गया, मगर शीने के जिस्म में कोई हरकत ना हुई। ये देखकर मैंने अपने हाथ पे मजीद दबाव डाला। पूरा चाकू शीने के पेट में उतरा, मगर शीने के जिस्म में कोई भी हरकत ना हुई। ये देखकर मुझे मानना पड़ा कि शीने बाकी मर चुका है। मगर फिर अर्शे पे मैंने किसी देखा था, किससे बातें की थी और पामेला ने किसी देखा, ये इसरार मेरी समझ से बाहर था। मैं ताबूत के पास ही उठा तो कैप्टन अर्तकाल ने ताबूत का ढक्कन बंद किया। अब तुम्हारा क्या ख्याल है? बाहर अर्शे पे आके कैप्टन अर्तकाल ने मुझसे पूछा। ये इसरार मेरी समझ से बाहर है। सूफी के कत्ल वाली रात मैंने खुद शीने गार्शिया को इस अर्शे पे देखा, इससे बातें की। मैंने जवाब दिया, ये किस तरह मुमकिन है? शीने इस जहाज पे सवार होने से पहले मर चुका था। कैप्टन ने कहा तो मेरे पास इस सवाल का कोई जवाब नहीं था। कुछ देर बाद ही जब डॉक्टर ने पामेला की मौत की तस्दीक की तो कैप्टन ने चंद लोगों की मौजूदगी में पामेला की आखिरी रसूमात अदा की। पामेला की आखिरी रसूमात में मैं, कैप्टन अर्तकाल और अमले के चंद अफराद शामिल थे। कैप्टन अर्तकाल ने जहाज के मुसाफिरों को पामेला की मौत के बारे में कुछ न बताया, क्योंकि सूफी और फैब्रिक्स की मौत की वजह से जहाज पे पहले ही खौफ की फिजा छाई हुई थी। पामेला की आखिरी रसूमात अदा करने के बाद उसकी लाश को लकड़ी के तख्ते पे रखा गया। तख्तों को रस्सियों की मदद से समुद्र में उतारा जाने लगा। मैं और कैप्टन अर्तकाल जहाज के अर्शे की लीनतो थामे समंदर की जानिब देख रहे थे, जहाँ पे जहाज के अमले के 2 अफराद रस्सियों की मदद से उस तख्ते को समंदर में उतार रहे थे जिसपे पामेला की लाश रखी हुई थी। उसी वक्त कैप्टन अर्तकाल ने अपने लरसते हुए हाथ से मेरा हाथ दबाया। क्या हुआ? वो देखो। कैप्टन ने एक जानिब इशारा किया तो मैंने उस तरफ देखा तो मैं भी खौफ से लरज गया, क्योंकि थोड़े ही फासले पर शीने गार्शिया अर्शे की रेलिंग के पास खड़ा था। मैं और कैप्टन खौफजदा अंदाज में शीने को देखने लगे। हमें अपनी जानिब देखता हुआ पाके शीने धीरे से मुस्कुराया। मैं खौफजदा नजरों से उसे देख रहा था। मैं देख रहा था कि जो चाकू मैंने शीने के पेट में उतारा था अभी तक उसके पेट में घुसा हुआ था। चाकू का दस्ता उसके पेट के बाहर साफ नजर आ रहा था। शीने ने हमें देख के एक बार फिर मुस्कुराहट उभारी और फिर अर्शे की रेलिंग पे चढ़कर नीचे समंदर में छलांग लगा दी। नीचे समंदर में पामेला के जिस्म समंदर की लहरों में उबर रहा था। शीने पामेला के करीब पहुंचा। उसने अपनी बाहों में पामेला को समेटा, जैसे कोई महबूब अपनी महबूबा को अपनी बाहों में समेटता है। फिर वो दोनों समंदर की तह में डूबते गए। शीने जिंदगी में तो पामेला को अपनी बाहों में नहीं ले सका, मगर मरने के बाद उसकी हसरत पूरी हुई। ये मंजर देखकर मैं और कैप्टन अर्तकाल हैरत के समंदर में खौफजदा हो गए। अगले दिन जहाज फ्रांस पहुंचा। सारे मुसाफिर जहाज से उतरकर अपने अपने घरों को चले गए। मैं भी जहाज से उतरकर अपने घर आया। बहरी जहाज के इस सफर को काफी अरसा गुजरा। ये सफर मेरा आखिरी बहरी सफर साबित हुआ। कभी मैंने समंदर का सफर नहीं किया, शायद
میرے لیے یہ سب خوف زدہ تھا، مگر میری یہ سمجھ میں آج تک بات نہیں آ سکی کہ مرنے کے بعد شینے نے کس طرح قتل کیے، اور کیا کوئی محبوب اپنی محبوبہ کے انکار پہ اس طرح کی درندگی مظاہرہ کر سکتا ہے جیسا کہ شینے نے کہا، اور اس دوسری دنیا میں شینے کو پامیلا کا ساتھ ملا یا نہیں۔